ইদে নুরি নুর তজল্লে তু শহবাজ পাখি উক চুক বেদে ইদে কালি কমলি বিচ দিল কশে মদকার দি মুজে রিমুল بلال کولو یا علی کولو یا حسین شاہی کربلا آنا جا اینا حرکتا تو بے ادبیاں کرن ترک دانی وی تیریاں لبیاں نماز انو کی کریے جی تو در محمد تے جھکدا جیسے تھے محمد ویسے صاحب علی زی شان تھے موسیٰ و ہارون کی طرح دو جسم اور یک جان وہ گل تھا محمد کریم یہ بلبل حضرت علی وہ گل تھا یہ بلبل وہ سخنور یہ سخندہ وہ مقصود یہ مطلوب وہ مونس یہ مہربان وہ مدینہ ہے تو یہ باب وہ مرسل یہ ولی ہے بس فرق مدارج وہ نبی ہے یہ علی ادنا سمے بندہ ہوں صاحب توقیر نہیں تقریر میری قابل تحریر نہیں اتنی سی التجا ہے مسلمانوں سے گو میں ہندو ہوں مگر دشمن شبیر آج پر نام حسین بن علی چڑھتا گیا جو تو ہے ہر شے کی حد یہ حد سے بھی بڑھتا گیا آسمان کا چاند بھی جتنا بڑھا اتنا گھٹا یہ چاند زہرا کا بڑھا ایسا بڑھا بڑھتا عشق حسن اور محبت دین نہیں سن میکو عشقہ دین نہیں سن Yes.
ਪਸੀਦਾ ਪਸੀਦਾ Thank you.